Assalamu alaikum. This is me Sayyid Nuruddin and you are watching Sayyid Nuruddin Official. शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। आज के व्लॉग स्टार्ट करते हैं। आज के व्लॉग मेरे मुल्क पाकिस्तान के नाम। जो भी कल रात इंसिडेंट हुआ है पाकिस्तान में, रात के अंधेरे में जो बुज़दिली दिखाई है हिंदुस्तान ने मासूम लोगों की जानें लेकर, सबसे पहले तो हमारी ताज़ियत उन सारी फैमिलीज़ के साथ हैं जिन्होंने अपने प्यारे कुर्बान किए इस मुल्क, इस मादर मिल्लत के लिए। तो हमारी ये दुआ है कि अल्लाह उन सब मरहूमीन की मग़फ़िरत फ़रमाए, अल्लाह जन्नत में उनके लिए आला मुकाम अता करे। उसके बाद अगर हम बात करें हिंदुस्तान की, तो ये दिस इज़ नॉट द फर्स्ट टाइम। ना उनका पहला कोई जारहाना अंदाज था, ना इन्होंने ये फ़र्स्ट टाइम किया है। ये पाकिस्तान जब से आज़ाद हुआ है 1947 से लेके आज तक ये उनकी पाँचवीं ये छठी बारी है। 1948 को देखें, 1965, 1971, फिर 99 और उसके बाद पिछली दौरी हुकूमत में इमरान खान साहब की हुकूमत में ये इन्होंने वो सर्जिकल स्ट्राइक किया था। और आज भी ये हमेशा अपनी बुज़दिली दिखाते रहे। और इनकी बुज़दिली का सबसे जो मेन वजह है वो ये है कि ये रात के अंधेरे में आते हैं और रात के अंधेरे में ये भाग भी जाते हैं। तो ये उनका हमेशा से एक वतीरा रहा। हमारी और दिली हमदर्दी अपने हमवतनों से है, अपने पाकिस्तान के मुसलमान भाइयों से है। हमारा एक दूसरे से इख्तिलाफ रखें, ज़रूर रखें, इख्तिलाफ रखनी भी चाहिए। ये एक डेमोक्रेटिक थिंग है, डेमोक्रेसी है, ठीक है, कि जो लोग होते हैं वो एक दूसरे के साथ सियासी इख्तिलाफ एक दूसरे के साथ रख सकते हैं, लेकिन सियासी इख्तिलाफात में एक वहशी जो है ना, वहशपन, ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है। नाउ दिस इज़ नॉट द राइट टाइम टू गो अगेंस्ट द स्टेट। ये वो वक्त नहीं है। आपने सियासी इख्तिलाफात रखने हैं, आप रखें, ज़रूर रखें, एक दूसरे का एहतराम करें। एज ए न्यूट्रल पर्सन आई हैव अ ह्यूज रिस्पेक्ट फॉर ऑल द पार्टीज़। आप लोग बियर करें, उनकी बातें सुनें, उनसे इख्तिलाफ ज़रूर करें, बट जो अगर इस मुल्क को देखा जाए जंग की हालत में है और आप जो है पोस्टें करते जा रहे हैं, आप जो है ना लोगों को डीमोटिवेट करते जा रहे हैं, अब जो भी है आप इस मुल्क के साथ गद्दारी कर रहे हैं। लिहाजा आप अपने खिलाफात कल तक छोड़ें, आप रियासत के साथ इख्तलाफात ज़रूर रखें, कल तक छोड़ें, लेकिन फ़िलहाल दिस इज़ नॉट द राइट टाइम। हर जगह, हर वक्त, हर मुल्क में कोई ना कोई इख्तलाफात ज़रूर होती है, लेकिन दौरान जंग अगर आपका मुल्क जंग की हालत में है और उसके बावजूद जो है ना आप बैक स्टेप कर रहे हैं, के दौरान रियासत लड़ रही हो, रियासत की फोर्सेस लड़ रही हो, वो बॉर्डर पे कुर्बानियाँ दे रहे हो, और पीछे से आप बैठ के उनके जो है ना उनको डीमोटिवेट कर रहे हो सोशल मीडिया के ज़रिए, व्लॉग्स के ज़रिए, जो भी आप कर रहे हैं, इसका मतलब है कि आप जंग के दौरान ही अपने ही सफाइयों को मारने पे तुले हुए हैं। लिहाजा इन चीज़ों से दूर रखें ख़ुद को। इन्होंने कल रात को जो है पाकिस्तान पे हमला किया है और तकरीबन कोई हिट टारगेट, राइट, जो भी है मोस्टली उनमें उन्होंने जो है मसाजिद को निशाना बनाया। तो मसाजिद को निशाना बनाने का मकसद इनका यही था कि ये इस्लाम दुश्मन है, ये पाकिस्तान दुश्मन तो है ही, ये इस्लाम दुश्मन है। दूसरी बात उसमें ये, अगर आप इतने इन चीज़ों को आप इतनी सादा ना लें, ये इतनी सादा चीज़ें नहीं जो आपको दिखती हैं। आपको क्या लगता है कि हिंदुस्तान हमला करेगा और इसराइल देखता रहेगा? इसराइल ज़रूर करेगा, ऑब्वियसली दे विल सपोर्ट इंडिया, whether it is financially or whether it is like with weaponry or equipment, they will do that, and that is their job to do. हमारी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है? इज जो है एक नागरिक, इज रिस्पॉन्सिबल सिटीजन ऑफ दिस कंट्री। हमारा यह हाकिम की यहाँ पे पले बड़े हैं, हमने यहाँ पे खाया है, इस सरजमीन ने हमें ज़िंदगी दी, हमारे 4-5 नस्लों तक यहाँ पे आबाद रहे जब से पाकिस्तान बना है। तो ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि अब हम रियासत के साथ खड़े रहें। रियासत हमसे क्या मांगता है? रियासत हमसे वफादारी मांगता है, और ये सही वक्त है कि हम इस वक्त में अपने मुल्क के साथ खड़े रहें, अपने मुल्क के बाशिंदों के साथ खड़े रहें, ना कि हम सियासी इख्तलाफात, ना कि हम जो है एक तफरके के इख्तलाफात बीच में रख के इस मुल्क को तबाही के दाने पे लेके जाएं। मेरा जो मेन पर्पज़ था इस पेज का, इस फेसबुक पर इस व्लॉग बनाने का, वो यही था कि हम दुनिया को अपना पैगाम पहुंचा सकें। दुनिया को ये बताएं कि पाकिस्तान एक अच्छा मुल्क है, एक खूबसूरत मुल्क है, एक पुरअमन मुल्क है। पाकिस्तान किसी भी फेवर में वो नहीं चाहता कि वो जंग में जाए। ये जो हम कर रहे हैं इस मुल्क में, ये एक हमारा डिफेंसिव रोल है। जो कुछ भी 1971 में हुआ, वो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी तो थी ही, हमारी बहुत सारी गफलतें थी वहाँ पे। हमारे भाई हमसे
جدا ہوئے جو کہ میجارٹی تھی پاکستان کی. دے ور دا میجارٹی. جس طرح کہ ہم آج کہتے ہیں کہ پنجاب میجارٹی ہے, اسی طرح وہ بھی ایک میجارٹی ہے. ہمیں ان سب چیزوں کا پتہ ہے کہ اب لوگوں کے فنڈامنٹل رائٹس نہیں مل رہے ہیں. دا سچویشن دیٹ از گوئنگ آن ان بلوچستان میں کیا ہو رہا ہے, ان کے فنڈامنٹل رائٹس جو ہے وہ ان کو نہیں مل رہے ہیں. وہ بہت ساری جو ہے نا ایک آؤٹ فٹس بن گئی ہیں, بلوچستان لبریشن آرمی, بہت سارے BLA BLF, سب چیزوں کا ہمیں پتہ ہے. اور ہمارے خیبر پختونخوا میں کیا ہو رہا ہے, دہشت گردی. If you talk about the military establishment, they conducted multiple operation has been carried out, and what was the result? Still the terrorism is on the hike every single day, and the people are just losing their lives day to day. ہو رہا ہے, آج بھی وہی ہو رہا ہے, اور پتہ نہیں یہ کب تک چلتا رہے گا. یہ ہمارا ملک ہے, یہ ہمارے لیے ایک گھر کی طرح ہے, ایک فیملی کی طرح ہمارے لیے ہے. ایک گھر میں فیملی ہوتی ہے نا, بھائی ہوتے ہیں, چھوٹے بھائی ہوتے ہیں, بڑے بھائی ہوتے ہیں, کن کو جو ہے رائٹس ملتے ہیں. سم ٹائم جو چھوٹے ہوتے ہیں وہ بڑوں پہ اعتراض کرتے ہیں, جو بڑے ہوتے ہیں وہ سم ٹائم مارتے ہیں اپنے بچوں کو نا. تو آپ اسی کو سمجھیں. اگر ہم دیکھتے ہیں یار کہ بلوچستان کے پنجاب کے ساتھ نہیں لگتا, خیبر پختونخوا کے پنجاب کے ساتھ نہیں لگتا. اگر if we just look into the history, ہمارا پنجاب کے ساتھ 1000 سالوں کا تاریخ ہے. یہ خیبر پختونخوا کل کا پیدا ہوا خیبر پختونخوا نہیں ہے. خیبر پختونخوا ہزاروں سالوں سے یہی خیبر پختونخوا ہے, اور پنجاب کے ساتھ ہماری تاریخ رہی ہے. ہمارے لوگ وہاں رہے ہیں, ہندوستان میں حکمران رہے ہیں. مغل آئے, پرشین نام پائے, آپ یہاں پہ دیکھیں پشتون آئے, لودھیز آئے, اس کے بعد عبدالیز آئے, غوریزی, یہ خلجی, یہ سارے ہمارا ان کے ساتھ رشتہ رہا ہے. آج اگر آپ ہتھیار اٹھائیں گے ایک دوسرے کے خلاف تو یہ تو ڈیوائڈ اینڈ رول والی بات ہو گئی نا. آپ لوگ ایک دوسرے کی زندگی ایک دوسرے کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. وہ کہتے ہیں آپ اپنی گلی کے شیر کو ماریں گے تو دوسرے ملک کی گلی کا کتا آپ کو کاٹ لے گا. اگر آپ اپنا آپس میں لڑتے رہیں گے تو یہ ملک یہ ڈوب جائے گا. اس ملک کے صرف اور صرف جو ہے 75 to 76 ایئر ہوئے. آپ آٹومن امپائر کے 600 سال ہوئے, اور 1900 جو بھی تھا, 1918 1919 میں جو بھی تھا ان کے ساتھ جو ہوا فرسٹ ورلڈ وار میں, وہ سب کو پتہ ہے. مغلز یہاں پہ آئے, مغلز they have ruled over here for the last 300 years. وہ یہاں پہ تھے, اور کیا ہوا بہادر شاہ ظفر کے ساتھ؟ اپنی ہی غفلت کی وجہ سب کچھ ہوا. اگر ہم اکٹھے نہیں ہوئے تو یہ ملک ہمارے ہاتھ سے نکل جائے گا. اور یہ صرف اور صرف میری سید نور الدین کی رسپانسبلٹی نہیں ہے, یہ ہر اس بندے کی رسپانسبلٹی ہے جو کہ کاشغر کے پہاڑوں سے لے کر گوادر تک, اور گوادر سے لے کے کراچی تک, اور کراچی سے لے کے تورخم خیبر سے لے کے بلوچستان, سندھ, اور اس پورے پاکستان, کشمیر اور گلگت بلتستان اور سکردو کی رسپانسبلٹی ہے. اگر یہ ملک انہوں نے آزاد کیا تھا اسلام کے نام پہ, ہمیں پتہ ہے کہ اس ملک میں آج کل کیا ہو رہا ہے, ہمیں پتہ ہے بہت ساری چیزیں دے آر جسٹ ڈوئنگ اگینسٹ اسلام, ہمارے اپنے لوگ ہی کر رہے ہیں. لیکن سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا, وقت آئے گا, ریاست ٹھیک ہو جائیں گی. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جب جنگ کا وقت ہو رہا آپ میر جعفر اور میر صادق بن جائے, آپ جا کے دشمن کے فوج کے ساتھ جو ہے وہ اپنا جو ہے ان کی حمایت کریں. آپ کے سیاسی اختلافات ہیں, سیاسی اختلافات رکھیں. آپ کے ساتھ ظلم ہوا ہے, اس ملک میں آپ کو انصاف ملے گا, ہر کسی کو انصاف ملے گا. وقت آئے گا, ایوری ویئر یو ول سی اے گڈ اینڈ بیڈ تھنگ. یہ نہیں ہے کہ جہاں پہ ہمارا ملک ہی ہے, ہمارے ملک میں بہت ساری برائیاں ہیں. ہمارے ملک میں جو ہے آپ صرف یہ نہ دیکھیں کہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے, ہمارے ملک میں جو ہے ڈسکرمنیشن بہت زیادہ ہے. ٹھیک ہے, اگر کوئی پنجابی بلوچستان میں جاتا ہے تو ان کو وہاں پہ پکڑ کے شہید کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے, اگر کوئی پٹھان لاہور میں جاتا ہے مزدوری کرتا ہے تو وہاں پہ ان کے میمز بنائے جاتے ہیں. ریشیل سپیریارٹی آپ جو ہے, یہ وہ چیزیں جو میں نے خود سفر کی ہے. آئی ہیو بین تھرو دس. لیکن کیا ہوتا ہے, سب کو پتا ہے کہ اس ملک میں کون کتنے قابل ہے, اس ملک میں کون دلیر بہادر غیرت, کون کیا کر رہے ہیں, سب پتا ہے. لیکن شاید اگر وہ خاموش ہے تو ان کی خاموشی کی وجہ سے. ہمارا خطہ ہمیشہ جنگ میں رہا. ہمارے خطے نے ہمیشہ بہت قربانیاں دی ہے. نہ ہی سویلین نے قربانیاں دی ہے, بلکہ ملٹری فورسز میں چاہے جو ہمارے پیرا ملٹری ہو گئے, FC کے ہو گئے, پولیس کے ہو گئے, جو بھی ہمارے لوکل سروسز ہے, ان سب نے, سویلینز نے, یہاں تک کہ عدالتوں میں دھماکے ہوتے رہے, مسجدوں میں دھماکے ہوتے رہے. ہمارے علماء سے لے کے اسکول کے بچوں تک قربانیاں دی اس ملک کے لیے انہوں نے. کوئی ان قربانیوں کو فراموش نہیں کر سکتا, کوئی مائیکل آل نہیں کر سکتا. یہ ملک جتنا پنجاب والوں کا ہے, سندھ والوں کا ہے, بلوچستان والوں کا ہے,
اتنا ہی یہ ملک خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان اور سکردو والوں کا ہے. انہوں نے اس ملک کے لیے قربانیاں دی اور متحد رہیں، امن سے رہیں اور ایک دوسرے کو برداشت کریں. یہ جو آپ نیرو مائنڈ سیٹ لے کر جا رہے ہیں ہر جگہ، تنگ نظری، ان تنگ نظری کو ذرا کم کرے، اپنے جگر گردے کو تھوڑا سا بڑا کریں، لوگوں کو برداشت کریں، چاہے وہ ہمارے خیبر پختونخوا کے لوگ ہوں، چاہے ہمارے پنجاب کے لوگ ہوں، چاہے ہمارے سندھ اور بلوچستان کے لوگ ہوں. اپنے لوگوں کو برداشت کرنا سیکھیں. یہ ملک ٹھیک ہو جائے گا، یہ ملک ٹھیک ہو جائے گا. یہ ہمارا ملک ہے. یہ ملک اگر خدا نخواست نہیں رہا تو آپ کو کیا پتا ہے کہ یہ جو گاؤں موتر والے لوگ ہیں یہ آپ لوگوں کو کرنے دیں گے. یہ سب کچھ یہ آپ کی زندگیاں جو ہے نا حرام کر دیں گے، جو کہ آج کل یہ جموں کشمیر میں کر رہا ہے. جموں کشمیر میں جو بھی انہوں نے they just like deployed more than 9 lakh آرمی، جو بھی ہو رہے پچھلے تقریباً کوئی 4-5 سالوں میں، انہوں نے جو بھی آرٹیکل تھی انہوں نے اکارڈنگ ٹو دی کانسٹیٹیوشن آف انڈین پارلیمنٹ ان کو انہوں نے ریووک کیا. اور اس کے بعد کیا ہوتے رہے، زبردستی وہ جو کشمیری تھے ان کا جو اسپیشل اسٹیٹس تھا وہ ریموو کر کے قابض ہو گئے. دے ڈسپیئرڈ ہنڈریڈز آف پیپل، دے ڈسپیئرڈ وومنس، چلڈرنس. دے نیور ایور لک انٹو دیٹ کہ واٹ ایور دا تھنگ دے آر ڈوئنگ. انہوں نے کیا سب کچھ. یہی چیزیں ہمارے ملک میں ہو رہی ہیں. کچھ چیزیں ہیں، یہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ آپ جو ہے ایک اچھے ناگرک ہو، آپ اچھے پاکستانی ہو اور آپ کے ساتھ کچھ برا بلا ہو سکتا ہے. کچھ مسئلے مسائل ہو سکتے ہیں. مسئلے مسائل دنیا کے ہر کونے میں. کیا آپ کو نہیں لگتا کہ فرسٹ ورلڈ کنٹریز امریکہ، یورپ میں مسئلے مسائل نہیں ہوں گے؟ ہزاروں مسئلے مسائل ہیں، لیکن ہر چیز کا حل ہوتا ہے. اپنے ملک کے ساتھ رہیں، اپنے لوگوں کے ساتھ رہیں، ڈٹے رہیں. اگر آپ آج جو ہے اکٹھے نہیں ہوتے تو آپ سب کے سب مارے جائیں گے. اور کل یہ لوگ جو ہے خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے بارڈر تک آ جائیں گے اور پھر آپ ایک کلاشن کو لڑ کے ان کے ساتھ لڑتے رہنا. آپ لڑیں گے، ضرور لڑیں گے. افغان طالبان کتنے سالوں تک لڑتے رہے؟ 20 سالوں تک لڑتے رہے. وہ لڑتے ضرور رہیں، لیکن انہوں نے تقریباً کوئی 2 لاکھ سویلینز، 75,000 سے زیادہ فورسز کے لوگ انہوں نے قربان کیے ہیں. They fought against them. They have that dare. ان میں وہ چیز ہیں جو لڑتے رہے. وہ USSR کے خلاف لڑتے رہے جہاں پہ افغانوں نے 10 لاکھ قربانیاں دی تھی. 10 لاکھ قربانیاں کوئی نہیں کر سکتا اتنی قربانیاں. وہ جنگ جیتے ہیں. USSR جو تھا وہ ٹوٹ گیا. آج جو آپ دیکھ سکتے ہیں جو سینٹرل ایشین کنٹریز، ازبکستان، اس کے وجود میں ہیں. وہ لڑے، انہوں نے ہمت دکھائی. آج الحمدللہ وہاں پہ امن ہے. وہ ہمارے بھائی ہیں. ہم کبھی بھی نہیں یہ کہیں گے. ایک محب وطن پاکستانی کبھی بھی اپنے مسلمان بھائیوں کے خلاف نہیں جا سکتا. پورا پاکستان ہمارا ہے، پورا ملک ہمارا ہے. یہ ملک ہمارا ہے. اس ملک کے لیے ہمارے لوگوں نے قربانیاں دی تھی. پنجاب کے لوگ ہمارے اپنے لوگ ہیں، متحد رہے. سندھ کے لوگ ہمارے اپنے لوگ ہیں، بلوچستان کے لوگ ہمارے اپنے لوگ ہیں. اب محبت کی بات کیوں نہیں کرتے ہیں؟ اب نفرتوں کی بات کیوں کرتے ہیں؟ یہ ملک ہے تو سب ہیں، یہ ملک نہیں تو کچھ نہیں. اور یہ ملک بنتا ہے سب سے. یہ ملک بنتا ہے ساری قوموں سے، آل پولیٹیکل پارٹیز سے. یہ لوگ کوئی آسمان سے اتر کے نہیں آتے. وہ بھی اس ملک سے، وہ بھی اس ملک کے ہی لوگ ہیں. وہ ہمارے لوگ ہیں. یہ چاچے مامے تائے ہمارے ہی اپنے. یہ جو بارڈر پہ سپاہی ہوتے ہیں، یہ کسی کا باپ ہوتا ہے، کسی کا شوہر ہوتا ہے، کسی کا بھائی ہوتا ہے. یہ قربانی دیتا ہے. یہ اس ملک کے لیے قربانی ہوتا ہے. جو گولی ہماری طرف آنی ہوتی ہے وہ گولی وہ خود اپنے سینے پہ لے لیتا. اگر وہ ان کو یہ پتا چلے کہ میں اس ملک کے لیے قربانی دے رہا ہوں اور میرے سامنے میرا دوست، میرا یار، میرا بھائی جو ہے میرے پہ ہنس رہا ہے، میرا مذاق اڑا رہا ہے، اس پہ کیسے گزرے گی؟ گولی سے زیادہ بدتر وہ تکلیف سے ہوگی. لہٰذا پاکستان نے ریٹیلیٹ کرنا ہے. پاکستان بدلہ لے گا. پاکستان ضرور بدلہ لے گا. جو بھی ابھی پوسٹیں چل رہی ہے فیس بک پہ کہ بھائی یہ ابھی پاکستان نے ریٹیلیٹ نہیں کیا، میزائل نہیں مارے، ہو سکتا ہے. You have to wait for the right time, for the right place. And obviously Pakistan will take action. ہو سکتا ابھی نہیں تو بعد میں، لیکن ایکشن ضرور لے گا یہ ملک. اگر یہ پاکستان اگر ایکشن نہیں لیتا، یہ پاکستان کے وجود پہ ایک سوالیہ نشان ہے. اور یہ گاؤں موتر والے لوگ جو ہے پاکستان کو اور پاکستانیوں کو جینے نہیں دیں گے. لہٰذا اگر ہم متحد ہیں تو ہم طاقتور ہیں. دنیا کی کوئی پاور دے کین نیور ایور انڈو پاکستان. لیکن اگر ہم ٹوٹ گئے، ہم بٹ گئے تو یہ ملک ٹوٹ جائے گا. بہت سارے بنگلہ دیش بن جائیں گے تو آپ اس پوزیشن میں نہیں ہوں گے کہ خود کو ڈیفینڈ کر پائیں. آج پنجاب تو کل خیبر پختونخوا
परसों ये अफगानिस्तान के बॉर्डर पे होंगे, क्योंकि उनके पास न्यूक्लियर पावर है। अगर हमारे पास 7 लाख की फ़ौज है, रिजर्व के मिलाद के कोई 11-12 लाख तक पहुंच जाती है, तो उनके पास होगी कोई 18-20-25 लाख रिजर्व फ़ौज। अगर हमारे पास एक टैंक है तो उनके पास 10 टैंक है। अगर हमारे पास एक सिपाही है तो उनके पास 10 सिपाही है। अगर हमारे पास एक सिविलियन है तो उनके पास 100 सिविलियन है। आता है, आप अप्स एंड डाउन देखते हो, रियासत में देखते हो, मुल्क में देखते हो, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप रियासत के खिलाफ चले जाओ। मैं सैयद नूरुद्दीन ज़िल्लत औरगर की तरफ से, पूरे खैबर पख्तूनख्वा की तरफ से, हम इस मुल्क के अवाम के साथ खड़े हैं। हम पंजाब, सिंध और गिलगित बल्तिस्तान कश्मीर के लोगों के साथ खड़े हैं। हम उनके गम में बराबर के शरीक हैं। हमें पता है कि जब हम तकलीफ़ में थे वो हमारे साथ नहीं थे। हमें पता है कि जब यहाँ पे धमाके होते रहे वो यहाँ पे जो है ना कंसर्ट इंजॉय कर रहे थे। हमें इन चीज़ों का पता है। लेकिन अगर वो चीज़, एक चीज़ उनको नहीं दिखती तो इसका मतलब ये नहीं कि वो हम भी करेंगे। अगर वो हमारे साथ बुरा कर रहे हैं तो इसका मतलब कि हम भी बुरा करेंगे। अगर वो हमारे साथ बुरा कर रहे हैं तो हम उनके साथ अच्छा करेंगे। और ये हमारी मज़हब, नाम इस्लाम, हमारा मज़हब और हमारा अकीदा हमें सिखाता है। ठीक है, वो शाह वलीउल्लाह था ना, जिन्होंने अहमद शाह अब्दाली को ख़त लिखा था। वो अफ़गानिस्तान से हिंदुस्तान गया था मरहटों को ज़ेर करने। वही था, आज भी वही लोग हैं, वही दिल जिगर और जो है वो रखने वाले लोग हैं इस मुल्क में, इस खत्ते में हैं। आप ये ना कहें कि भाई कब्बे पंजाब, ना कब्बे पंजाब, पाकिस्तान कब्बेगा। पाकिस्तान इकट्ठा होगा, पाकिस्तान मुत्तहिद होगा, पाकिस्तान एक होगा, पाकिस्तान तरक्की करेगा। और हम मायूस नहीं है, वो दिन ज़रूर आएंगे। हम मुश्किल में ज़रूर हो सकते हैं, इकनॉमिकल क्राइसिस हो सकते हैं, मसले मसाइल हो सकते हैं, प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, लेकिन ये हमारा मुल्क है। हम इस मुल्क के साथ हमेशा रहेंगे। खैबर पख्तूनख्वा के लोग हमेशा हमेशा हर उस फौजी के साथ खड़े हैं जो इस वक्त महाज जंग पे खड़े हैं, जो बॉर्डर पे खड़े हैं, जो लड़ रहे हैं। जो फौजी उस मुल्क के लिए कुर्बानी देगा वो हमारा भाई है, क्योंकि ये मुल्क अगर आज है तो उन कुर्बानियों की वजह से हैं। आज का हमारा व्लॉग मेरा मुल्क पाकिस्तान के नाम, मेरे लोगों के नाम, और मैं उम्मीद करता हूँ कि इस नफ़रत के दौर में आप मोहब्बत पिलाएंगे, आप लोगों को इकट्ठा करेंगे, आप लोगों को जो है इन नफ़रतों से बाहर निकालेंगे। ठीक है, मैं पता है इस मुल्क में बहुत सारे लोगों के साथ हमें इन चीज़ों का अंदाज़ा है कि हो रहा है, इन सब के साथ हो रहा है, लेकिन हो जाएगा सब कुछ ठीक। हमारे अपने ही तो लोग हैं। गिला तो हमेशा अपनों से किया जाता है ना, गैरों से थोड़ी ना कोई किया जाता है। कल अगर हिंदुस्तान हमारे बॉर्डर पे खड़ा है, हमारे बीच पे खड़ा है, यहाँ पे उनसे गिला नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हम उनके ग़ुलाम होंगे। वो जहाँ जाएंगे, जब चाहेंगे, हमें टोक कर जाएंगे। और पाकिस्तान है तो हम हैं, पाकिस्तान नहीं तो कुछ भी नहीं। यहाँ पे स्कूल के बच्चे से लेकर, स्कूल के टीचर से लेकर मदरसे के बच्चे तक, यहाँ सब कुछ महफूज है। अपने इबादत गाहों में जा सकते हैं, अपनी खुशी ज़िंदगी जी सकते हैं। लेकिन अगर कल ये मुल्क नहीं रहा तो सब कुछ मिट जाएगा। खुश रहें, इन्होंने कुछ कमज़ोरियाँ दिखाई होंगी, लेकिन अब रिस्पॉन्ड ज़रूर करेगा पाकिस्तान, ज़रूर उनको जवाब देगा। और आज का ये व्लॉग ही इसीलिए कि पूरा मुल्क मेरा ये व्लॉग सुने। शायद मेरी कैमरे की आंख इतनी बेहतर नहीं है, लेकिन मुझे लगता है कि मेरी आवाज़ में वो तवानाई है, वो मोहब्बत है जो कि मेरे मुल्क के लोगों तक पहुँचे। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान में हर वो बंदा जिंदाबाद जो मुल्क यकीन के साथ, जमहूरियत के साथ खड़ा है, क्योंकि आप खड़े रहेंगे, ये मुल्क खड़ा रहेगा। आप झुक गए, पाकिस्तान की पब्लिक आवाम झुक गई थी, ये मुल्क झुक जाएगा। और वी विल नेवर एवर लेट दिस कंट्री डाउन, हम कभी नहीं होने देंगे। हम इस जनरेशन के तकरीबन 4 जनरेशन हैं। हम इस मुल्क की आवाम मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट और फ़ौज के शाना बशाना खड़े हैं। हमारे फ़ौज का काम है प्रोफेशनलिज्म, लड़ना, बैटल हार्डन। हमारा काम है हम अपने मुल्क को संभालें, हम अपने मुल्क के लोगों को संभालें। ये इस मुल्क में लोगों के साथ जुल्म हो सकते हैं, बहुत सारे मसले मसाइल हो सकते हैं। अभी फ़िलहाल जो चल रहा है इस मुल्क में बड़ी सियासी पार्टी के साथ हो सकता है, लेकिन उस बड़ी सियासी पार्टी का जो रहनुमा है जनाब इमरान खान साहब, वो भी अगर इस वक्त बाहर होता तो इस मुल्क के साथ वैसे के वैसे खड़ा होता जैसे कि आज हम खड़े हैं। अगर ये मुल्क है तो कल वो सियासत करेगा। ये मुल्क नहीं रही तो ना मौलाना साहब सियासत कर सकता है, ना पीपल पार्टी वाले कर सकते हैं, ना नून लीग वाले कर सकते हैं, ना ये मुल्क की एस्टेब्लिशमेंट कर सकती है, कोई भी नहीं कर सकता। ये मुल्क मेरी इस व्लॉग को जितना हो सकता है आप लोगों तक पहुंचाएं, शेयर करें,
فالو کریں، یوٹیوب چینل سید نور الدین کے نام سے ہیں، آپ سبسکرائب کریں. آپ کو لوگ جو ہے ڈیلی کے حساب سے جو ہے نا آپ کو ولاگ ملیں گے. یہ آج کا ولاگ بہت اسپیشل تھا میرے ملک کے لیے، کیونکہ میرے ملک پہ برا وقت آیا ہے، اور ہر رسپانسبل سٹیزن کو چاہیے کہ وہ اس ملک کے ساتھ کھڑا رہے. یہ ہمارا ملک ہے، یہ ہمارا گھر ہے. ہم اتنے آسانی سے اس ملک کو جانے نہیں دیں گے، چاہے وہ کتنے ہی طاقتور کیوں نہ ہو. ہم نے لڑنا ہے تو لڑتے رہیں گے. اور ہمارے ایک سابق جو ہے وزیر اعظم صاحب نے کہا تھا کہ وی ول فائٹ ٹل آور لاسٹ ڈراپ آف بلڈ. ہم لڑیں گے. وہ بھی اس ملک کا اتنا ہی شہری ہے جتنا اس ملک کا وزیر اعظم اس ملک کا شہری ہے. یہ حقیقت کو آپ جانیں. آپ کے ذاتی اختلافات ضرور ہو سکتے ہیں، لیکن when it comes to Pakistan, no one is above this country. Everyone is subject to the law. جب پاکستان کی بات آئے گی تو اس ملک سے اوپر کچھ بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے. یہ ملک ہی ہے سب کچھ. ہمارے اختلافات اپنی جگہ ہو سکتے ہیں، ہمارے اختلافات ہم رکھ سکتے ہیں، ہم انسان ہیں. ہم خلق الانسان ضعیفا، ہم کمزوریاں دکھا سکتے ہیں، ضعیف ہو سکتے ہیں، غلطیاں کر سکتے ہیں، لیکن ہم وہ غلطی نہیں کر سکتے جس کی وجہ سے یہ ملک ہمیں ہمارے ہاتھ سے جانا پڑے. اس ملک کو خوش رہیں، آباد رہیں اور جڑے رہیں لوگوں کے ساتھ. میرے اس ولاگ کو پاکستان کے کونے کونے تک پہنچائے. اس وقت ہمیں اتحاد کی ضرورت ہے. بہت سارے یوٹیوب چینل ہیں، بہت سارے الیکٹرانک میڈیا، پرنٹ میڈیا، سوشل میڈیا، ہر کوئی بات کرتا ہے. کوئی لطیفے بنا رہا ہے، کوئی جو ہے مذاق بنا رہا ہے، کوئی جو ہے اس ملک کی جو ہے نا وجود پہ جو ہے انگلیاں اٹھا رہا ہے. کوئی کہتا ہے کہ فوج جھوٹی ہے، کوئی کہتا ہے کہ عوام جھوٹا ہے، کوئی کہتا ہے کہ میڈیا. سب کچھ ہو سکتا ہے. آج کل کے اس ماڈرن ٹائم میں سب کچھ ہو سکتا ہے، لیکن پاکستان ہے، ایک خطہ ہے، ایک ٹیریٹری ہے، یہ ہمارا ملک ہے. ہم نے ہر وقت حالت میں اس ملک کے ساتھ کھڑے ہونا ہے، اور یہی ایک محب وطن پاکستانی کا پیغام ہے. اور ہاں، آخری بات، چائے بنانے والے مودی کو اور چائے پینے والے ابھینندن کو سر پہ سوار مت ہونے دو. ان کی یہی اوقات ہے. یہ آئیں گے اور چائے پی کے جائیں گے. اور بھروسہ کس پہ ہونا ہے؟ کس پہ؟ بھروسہ صرف اور صرف رب ذوالجلال پہ، کیونکہ ہمارے پاس جو سب سے بڑی طاقت ہے وہ وہی ہے. اگر آپ اس کا جو ہے زندہ مثال دیکھنا چاہتے ہیں تو ایک وہ USSR جس کے پاس دے ہیو مور دین 5000 نیوکلیئر آرمس، اور دوسری طرف اگر آپ یونائٹڈ اسٹیٹ کو دیکھیں پورے نیٹو کے ساتھ آیا تھا. وہ لوگ مرد مجاہد کی طرح 20 سالوں تک لڑتے رہے بغیر سلیپر کے، پیاز کھا کے لڑتے رہے. یہ تو پاکستانی عوام ہے. ٹھیک ہے، خوش رہے، ڈٹے رہیں. پاکستان زندہ باد. پاکستان کی عوام پائندہ باد. پاک فوج پائندہ باد. والسلام.